बगा फैक्ट्स के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अहम तरीन हलकों में रहने वाले लोगों ने अब बाकायदा टीवी के ऊपर आकर कहना शुरू कर दिया है कि मरियम नवाज से ताकतवर हलके इंतहाई नाखुश हैं और वो इंतहाई मायूस हैं कि हमने किस इंसान को पंजाब दे दिया है कि जो अपना घर नहीं चला सकता था वो पंजाब चलाने के लिए बाहर निकल पड़ा है। और सूरत हाल अब इतनी गंभीर हो चुकी है कि मरियम नवाज की वीडियोज़ और तस्वीर भी अब पाकिस्तानी अवाम की मायूसी को ख़त्म करने में कामयाब नज़र नहीं आ रही, जबकि दूसरी जानिब दिन रात उनकी वीडियोस और तस्वीर जैसे जैसे सोशल मीडिया पर आ रही हैं वैसे वैसे ही उनकी नाकाम कारकर्दगी भी मीडिया के ऊपर साफ दिखाई दे रही है। किसी ने मरियम नवाज शरीफ को बताया था कि इमरान खान बिल्कुल इसी तरह मशहूर हुआ था कि उसने पहले अपनी वीडियोस बनाई, तस्वीर बनाई, उनको सोशल मीडिया के ऊपर डाला, टिकटॉक बनाया, यूट्यूब के ऊपर डाला, फेसबुक के ऊपर डाला और आस्ता आस्ता वो मशहूर हुआ और अब पाकिस्तानी कौम की आंख का तारा बन चुका है। यही वजह है कि मरियम नवाज कोशिश कर रही हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा अपने टिकटॉक अकाउंट की वीडियोस बनाएं, वो ज्यादा से ज्यादा फेसबुक के ऊपर अपनी वीडियोस लगाएं, ट्विटर के ऊपर अपनी वीडियोस लगाकर शोहरत हासिल करें, इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलोअर्स हासिल करें और उसके बाद इमरान खान की तरह पाकिस्तान की सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली सियासी लीडर बन जाएं। मगर नाज़रीन गिरामी, ये किसी एक केस के लिए मुमकिन होता है, किसी रैंडम केस के लिए मुमकिन होता है, सबके लिए ये काम मुमकिन नहीं होता। और इमरान खान ने अगर ये सारी कामयाबियां हासिल की थी, अगर उसने ये सारी तरक्की हासिल की थी, अगर उसने पाकिस्तानी अवाम के दिल में घर किया था तो उसने अपनी कारकर्दगी भी दिखाई दी। जबकि मरियम नवाज की सिर्फ तस्वीर, सिर्फ वीडियो ही सामने आ रही है, कारकर्दगी किसी भी सूरत सामने नहीं आ रही। और यही वजह है कि मरियम नवाज शरीफ के बारे में अब बड़े अहम हलके और बड़े बड़े खानदान यानी कि ताकतवर हलके जो हैं वो ये कहना शुरू हो चुके हैं कि हम इसकी कारकर्दगी से बिल्कुल भी मुतमईन नहीं हैं, किसी भी तरह इसकी कारकर्दगी हमें इत्मीनान नहीं दिलवा सकती है। अब आप ये अंदाजा कर लीजिए कि मरियम नवाज शरीफ जेल में गई तो वहां पर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की बड़ी बड़ी तस्वीरें लगी हुई थी, वहां पर उनके नाम की नाराबाजी करवाई जा रही थी, वहां पर जो जनी के मरियम नवाज जिस तरह से आप देखें जूते उठाकर वो चली गई अंदर और वहां पर हालांकि सबके जूते पड़े हुए थे मगर मरियम नवाज अपने जूते उठा के अंदर चली गई, फिर खवातीन को शरबत डाल डाल कर पिलाती रही। तो ये वो सारी चीजें थी नाज़रीन गिरामी की जिनके अंदर पाकिस्तानी कौम को वाज़ेह तौर पर बिल्कुल साफ अंदाज में बनावट दिखाई देती है। देखिए, इमरान खान जब कौम के अंदर जाता था, जब सड़कों के ऊपर आता था तो उसके साथ उसकी पूरी प्रोडक्शन टीम नहीं होती थी, बल्कि रैंडम लोग जो वहां पर इर्द गिर्द लोग फिर रहे होते थे वो वीडियोस बनाना शुरू कर देते थे, फोटोज बनाना शुरू कर देते थे और वो फौरी तौर के ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो जाती थी। इमरान खान की कोई अपनी टीम भी फिर रही होती थी कि जो वीडियोस बनाए, जो फोटोज हैं वो बनाए और फिर इमरान खान को वायरल करे। ये जो चीजें हैं, इन चीजों के बाद मरियम नवाज शरीफ की जो बनावट है अब उसके ऊपर लोग सवाल उठाना शुरू हो गए। अब देखिए, बहुत बड़े बड़े जो पाकिस्तान के सहाफी हैं बाकायदा तौर पर ये कह रही हैं कि जी नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इन सबको मरियम नवाज ने बहुत पीछे छोड़ दिया है, बल्कि मरियम नवाज अपनी जो वीडियोस बनवाती हैं उनके अंदर तो वो अपने एडिटर को बताती हैं कि फिल्टर कौन सा लगाने, किसके अंदर मैं ज्यादा खूबसूरत नजर आऊंगी। तो ये सब कुछ करने के बाद, ये सब कुछ अरेंज करने के बाद मरियम नवाज जब किसी के घर में जाती हैं तो भी उनके लिए मसाइल हो जाते हैं, वो कहीं पर स्कूल जाती हैं तो भी मसाइल हो जाते हैं। अब इन्हीं चीजों की वजह से द इकोनॉमिस्ट का जो आर्टिकल आया है उसने हर चीज के ऊपर पानी फेर दिया है। उसने नवाज शरीफ की रही सही जो हिम्मत थी वो भी तोड़ के रख दी है, उसने नून लीग के अंदर जो ताकत थी उसको भी खत्म करके रख दिया। यानी कि आप अंदाजा लगा लीजिए कि नून लीग इस वक्त मुकम्मल तौर के ऊपर टुकड़ों में बटी हुई है, ग्रुपों के अंदर बटी हुई है और फिर द इकोनॉमिस्ट का जो आर्टिकल आया उसने इनकी जो रही सही हिम्मत थी उसको भी खत्म करके रख दिया, उसको भी तोड़ के रख दिया। अब वो कैसे हुए, क्या कुछ हुआ, बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है जो आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने और सुनाने जा रहे हैं। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना कि जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त में पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। और सबसे खास बात ये कि अगर आपने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए और हमारे Facebook पेज को फॉलो नहीं किया तो जरूर कर लीजिए और हमारी इस वीडियो को चाहे आप YouTube के ऊपर देख रहे हैं या Facebook के ऊपर देख रहे हैं लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपके इस मामूली से क्लिक से आपको फर्क नहीं पड़ता, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन हमें बड़ी सपोर्ट मिलती है, हमें बड़ा कॉन्फिडेंस मिलता है, बड़ा एतमाद मिलता है। तो ये काम आपने जरूर कर देना है। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब जो चीजें सामने आई है नाज़रीन गिरामी में आस्ता आस्ता आपको बताता हूं। मरियम नवाज शरीफ सबसे पहले अस्पतालों के अंदर गई कि जी मेरी वीडियोस बने, मेरी फोटोज बने, मेरी तारीफें हो, लोग मुझे कहें कि जी इसको तो दुखी इंसानियत का दर्द है। मगर आगे प्रॉब्लम हो गया, लोगों ने कहना शुरू कर दिया आपने सेहत कार्ड बंद कर दिया। अब वहां पर मरियम नवाज सवाल का जवाब नहीं दे सकती थी, क्योंकि देखिए जब मरियम नवाज हुकूमत में आई है सेहत कार्ड बंद किया गया है, तो उससे पहले इमरान खान की जो हुकूमत थी उसमें सेहत कार्ड चल रहा था, लोगों को सहूलत मिल रही थी।
تو لوگ عمران خان جب آتا تھا، اس کی جو پارٹی کے رہنما آتے تھے، تو لوگ ان کو اسپتالوں میں گلے لگاتے تھے، ان کو خوشی ملتی تھی، وہ بڑے خوش ہو کے ملتے تھے. لیکن مریم نواز شریف کی حکومت نے جب صحت کارڈ بند کیا ہے اور جب ہسپتالوں کے اندر جانا شروع ہوئے ہیں، تو لوگوں نے گلے کرنا شروع کر دی. پہلے تو صحت کارڈ تھا، ہمیں بڑی سہولت تھی، ہمیں تو گھر تک جانے کا کرایہ بھی دے دیا جاتا تھا، اب ہمارے لیے بڑا عذاب بن گیا، ہمارے لیے بڑی پریشانی بن گئی، آپ لوگوں نے تو ہمارا صحت کارڈ بند کر دی. یعنی کہ نیگیٹیوٹی بن جاتی ہے، جہاں مریم نواز پازیٹیوٹی بنانا شروع چاہتی ہے، وہاں پر نیگیٹیوٹی بن جاتی ہے. اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ نواز شریف کی جو تصویر والا راشن تھا، وہ بھی سارا کام بالکل فلاپ ہو گیا. لوگوں نے اب نواز شریف کی تصویر والے چیز کو جو، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیے کہ بالکل ہی اس کو کسی نے بھی نہیں اس کو تعریف کی یا کسی نے بھی. اب کیا اب وہ اگر اوپر تصویر لگی ہوئی تھی تو لوگوں نے اب اس پیک کو اپنے گھر میں تھوڑی لٹکا کے کھڑا کرنا تھا کہ جی نواز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے، بلکہ لوگوں نے تو اس کو ویلیو نہیں دی اور سوشل میڈیا کے اوپر الٹا یہ تماشا بن گیا. اب اس کے بعد کیا ہوا ہے، بڑی زبردست یہ چیز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ فیصل وابڈا نے کہا ہے کہ جس طرح بزدار 1 تھا، اسی طرح مریم نواز بزدار 2 ہے. اب اس کا مطلب کوئی سمجھ سکتا ہے. اگر آپ کو اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا تو میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، یہ بڑی گمبھیر بات ہے. دیکھیے فیصل وابڈا جو ہے وہ ایجنسیوں کے اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب ہے، اور اس نے مریم نواز کو کہا ہے کہ یہ جو ہے یہ بزدار 2 ہے. اب اس کا مطلب یہ نکلتا ہے ناظرین گرامی کہ جو یعنی کہ بزدار ہوا کرتا تھا عثمان بزدار، اس کے بارے میں باجوہ بار بار کہا کرتا تھا عمران خان کو کہ اس کو سائڈ پہ کرو، اس کی جگہ کوئی اور لے کر آؤ، اس کو سائڈ پہ کرو، اس کی جگہ کوئی اور لے کر آؤ. اب وہی یعنی کہ جو بزدار تھا، اسی بزدار کی جگہ مریم نواز کو رکھا جا رہا ہے. اور جو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے یعنی کہ فیصل وابڈا، اب یہ اگر کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز بزدار 2 ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مریم نواز کے جانے کی باتیں بھی ابھی سے کی جا رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اندر، بڑے بڑے حلقوں کے اندر، لوگوں کے اندر. اور اس سے جو ہے پسندیدگی جو ہے وہ بالکل بھی سامنے نہیں آ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی کہ جی یہ اس کو مریم نواز کو کوئی پسند کر رہا ہو. اور سارے صحافی جو ہیں آپ دیکھیے وہ سارے اس کے اوپر تنقید کرے. اب اندازہ لگائیے کہ ایک بندے نے اگر لکھا کہ ہیلی کاپٹر کے سفر کا مزہ یا ہیلی کاپٹر کا سفر، تو عظما بخاری نے اس کے اوپر بھی نوٹس لے لیا. اب دی اکانومسٹ نے جو آرٹیکل لکھ دیا، انہوں نے تو ان کی ساری یعنی کہ نیا ہی ڈبو کے رکھ دیا، ان کی ساری بیڑی ہی ڈبو کے رکھ دیا. کیونکہ اس کے اندر آپ دیکھیے وہ مریم نواز شریف کے بارے میں انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جی یہ تو ڈپریشن کا شکار ہیں، ان سے تو بڑا بلنڈر ہو گیا ہے. شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانا ان کی سب سے بڑی غلطی تھی، اور اگر ان کو مدد نہ ملتی، اسٹیبلشمنٹ کی مدد ان کو نہ ملتی، تو اس الیکشن کے اندر جو ان کا برا حشر تھا وہ تو ان کی تو پارٹی ختم ہو جانی تھی. یہ تو بالکل ان کا تو ملیا میٹ ہو گئے تھے، ان کا تو نور ہی چٹ ہو گیا تھا. ان کے پاس تو کوئی یہ کھانا ٹکا نہیں بچا تھا. ان کے پاس جو معاملات تھے وہ بھی ان سے سارے نہیں سنبھل سکے ہیں. اور عوام کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی اب پریشان ہو گئی ہے کہ ان لوگوں کو جو پاکستانی قوم کے اوپر مسلط کیا گیا، اب ان کو کیسے لے کر آگے چلا جائے، کیونکہ ان کی کوئی کارکردگی نظر نہیں آ رہی ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ جو محمد مالک ہیں، اب وہی یہ بار بار کہنا شروع ہو چکے ہیں، بڑے مایہ ناز صحافی ہیں، کہ جی نواز شریف کا جو قد تھا وہ مزید چھوٹا ہو گیا. مریم نواز مکمل طور پر ناکام فیل ہوتی نظر آ رہی ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ نواز شریف کو کابینہ اجلاس میں مریم نواز لے گئے کہ جی آپ پریشان نہ ہوں، آپ ڈپریس نہ ہوں، دیکھیں آپ یہاں پر آئیں، آپ یہاں پر اجلاس میں بیٹھیں. لیکن نواز شریف کا چہرہ مکمل طور پر اترا ہوا ہے، بڑے افسردہ، بڑے پریشان ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کارکردگی کوئی نظر نہیں آ رہی ہے. بڑے گھر والے لوگ جو ہیں وہ ویسے تنگ آ گئے ہیں، ان کو بٹھانے والے تنگ آ چکے ہیں. ان کے اپنے گروپ بنے ہوئے ہیں نون لیگ کے، کوئی مریم کا گروپ ہے، کوئی شہباز شریف کا گروپ ہے، کوئی حمزہ کا گروپ ہے. ایک دوسرے کو کھانے کو دوڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کو بالکل یعنی کہ پسند ہی نہیں کر رہے ہیں. مبشر لقمان جیسے صحافی نے بھی کہہ دیا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ مریم نواز سے بالکل بھی خوش نہیں ہے، اس کو کسی بھی صورت میں اس کے اندر کوئی کرنٹ نظر نہیں آ رہا کہ یہ کچھ کر پائے گی یا کچھ نہیں کر پائے گی. اب ایک دوسرے کو شک و شبہات کی نظروں سے یہ سارے لوگ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں ان کو حکومت چلانی نہیں آتی ہے. یہ اس طرح کا جو مافیا ہوتا ہے یہ کسی بھی ملک کے اوپر زیادہ مسلط دیر نہیں کیا جا سکتا. پھر ایک ایسی صورت کے اندر، ایسی حالات کے اندر کہ جب ان مافیاز کے مقابلے کے اندر عمران خان جیسا ٹکر کا بندہ بیٹھا ہو، ان کے لیے بڑے مشکل مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جب ایسے لوگوں کو سامنے لایا جاتا ہے اور پھر ان کی کارکردگی زیرو ہوتی ہے. تو پھر اب دیکھیے نا میڈیا کے اوپر کہیں بھی اب دیکھیے کہ ان کی جب سے حکومت آئی ہے کوئی بھی ان کا کوئی ایسا پروجیکٹ سامنے نہیں آ سکا جس کے اوپر میڈیا نے اپریشیٹ کیا ہو. مریم نواز کو آپ مجھے بتائیے پاکستان کے کسی صحافی نے اپریشیٹ کر دیا ہو یا کسی صحافی نے مریم نواز کی تعریف کر دی ہو؟ کہیں پر بھی ایسی بات نہیں آئی ہے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ بڑی ان کے لیے پریشان کن بھی ہے، یہ بڑی ان کے لیے ٹینشن والی بھی ہیں، اور ان کے لیے یہ حالات جو ہیں یہ بڑے خراب ہوں گے. آپ دیکھیے گا آنے والا وقت جو ہے ان کے لیے بڑا ٹینشن زدہ ہوگا، اور ان کو سمجھ میں نہیں آئے گی کہ ہم کیا کریں، ہم کہاں جائیں، ہم کس سے مدد مانگیں. کیونکہ اب اسٹیبلشمنٹ بھی آہستہ آہستہ ان سے ہاتھ کھڑے کر لے گی کہ بھیا تم لوگوں کے اندر اپنی ابیلٹی ہے نہیں چلنے کی، ہم لوگ کیوں تمہارے لیے اپنی بدنامی میں اضافہ کریں، یا ہم لوگ کیوں تمہارے لیے اپنی جو عزت ہے اس کو داؤ پر لگائیں. تو ان کے لیے حالات جو ہیں وہ مشکل سے مشکل تر ہوتے جا رہے ہیں، اور ان کے لیے اب چیزیں جو ہیں وہ آسان نہیں رہی ہیں. اور انشاءاللہ پاکستان کے حالات تبدیل ہوں گے، پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے، اور ان لوگوں سے بہت جلد پاکستانیوں کی بھی جان چھوٹ جائے گی، پاکستانی عوام کی جان چھوٹ جائے گی، پاکستانی قوم کی جان چھوٹ جائے گی، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی بھی ان سے جان چھوٹ جائے گی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا.